فاطمہ زہرا کے ارمانوں کا سایہ اوڑھ کر، فاطمہ زہرا کے ارمانوں کا سایہ اوڑھ کر، زندگی کی دھوپ میں نکلو عقیدہ اوڑھ کر، زندگی کی دھوپ میں نکلو عقیدہ اوڑھ کر، باپ کے ہاتھوں میں دادا کا ارادہ اوڑھ کر، باپ کے ہاتھوں پر دادا کا ارادہ اوڑھ کر، بے خطر نکلے ہیں اصغر رن میں خطرہ اوڑھ کر، بے خطر نکلے ہیں اصغر رن میں خطرہ اوڑھ کر، یا حسین یا حسین، شعر عرض ہے، باندھ کر رومال زہرا میں اسے حر لے گیا، کیا باندھ کر رومال زہرا میں اسے حر لے گیا، ایک شب آئی تھی جنت کا سویرا اوڑھ کر، ایک شب آئی تھی جنت کا سویرا اوڑھ کر، یا حسین یا حسین، ہم جس کی مجلس میں بیٹھے ہیں، ملاحظہ ہو، ان کی مجلس کا تبرک سب کی قسمت میں کہاں، ان کی مجلس کا تبرک سب کی قسمت میں کہاں، روٹیاں سائل کو دیتے ہیں جو فاقہ اوڑھ کر، روٹیاں سائل کو دیتے ہیں جو فاقہ اوڑھ کر، یا حسین یا حسین، کربل کی زمین اور حضرت علی اکبر، ملاحظہ ہو، ہاں یہ نفس مطمئنہ کا علاقہ ہے یہاں، ہاں یہ نفس مطمئنہ کا علاقہ ہے یہاں، نوجوان کو نیند آ جاتی ہے نیزہ اوڑھ کر، نوجوان کو نیند آ جاتی ہے نیزہ اوڑھ کر، یا حسین یا حسین، جا بجا روشن نظر آتے ہیں ہیبت کے چراغ، جا بجا روشن نظر آتے ہیں ہیبت کے چراغ، سو رہی ہے تشنگی ساحل پہ دریا اوڑھ کر، سو رہی ہے تشنگی ساحل پہ دریا اوڑھ کر، یا حسین یا حسین، حضرت عباس علیہ السلام کے دو ہاتھ، ملاحظہ ہو، دو بریدہ ہاتھ اب تک نہر پر بیدار ہیں، دو بریدہ ہاتھ اب تک نہر پر بیدار ہیں، کیسے سوئیں حسرت مشک سکینہ اوڑھ کر، کیسے سوئیں حسرت
مشک سکینہ اوڑھ کر، یا حسین یا حسین۔ بی بی سکینہ علیہ السلام منہ ہتھیلی سے چھپائے اپنی پھوپھیوں کی طرح، منہ ہتھیلی سے چھپائے اپنی پھوپھیوں کی طرح، کم سنی نکلی ہے زہرا کا سلیقہ اوڑھ کر، کم سنی نکلی ہے زہرا کا سلیقہ اوڑھ کر، یا حسین یا حسین۔ حضرت عابد علیہ السلام کہ ہتھ کڑی تھامے کے ماں بہنوں کے اونٹوں کی مہار، ہتھ کڑی تھامے کے ماں بہنوں کے اونٹوں کی مہار، ناتوانی جا رہی ہے جد کا وعدہ اوڑھ کر، ناتوانی جا رہی ہے جد کا وعدہ اوڑھ کر، یا حسین یا حسین۔ مقطع عرض ہے، کیا کہوں نیر یہ مجھ کو شیر دے جاتا ہے کون، کیا کہوں نیر یہ مجھ کو شیر دے جاتا ہے کون، میں تو سو جاتا ہوں مدحت کا ارادہ اوڑھ کر، میں تو سو جاتا ہوں مدحت کا ارادہ اوڑھ کر، یا حسین یا حسین۔ فاطمہ زہرا کے ارمانوں کا سایہ اوڑھ کر، زندگی کی دھوپ میں نکلو عقیدہ اوڑھ کر۔